अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम। इस्लामाबाद से ये ख़बर तमाम मुसलमानों के लिए ज़ख्मी कर देने वाली ख़बर थी कि 50 मसाजिद को शहीद करने का नोटिस जारी कर दिया गया है और रातों रात बड़ी यानी क्विक सर्विस के तौर पर एक ऐसी मस्जिद जो बड़ी पुरानी और कदीम मस्जिद थी उसको शहीद कर दिया गया। ना सिर्फ शहीद कर दिया गया बल्कि उसका रातों रात मलबा उठा के पता नहीं कहाँ फेंक दिया गया। सुबह जब लोगों ने देखा तो वहाँ काफ़ी बड़े बड़े पौधे मौजूद थे और वो एक बाग की कैफियत वो कतई अराज़ी पेश कर रहा था। मस्जिद शब्बर लाहौर में तो हमने सुनी थी कि मुसलमानों ने एक ही रात में मस्जिद तामीर करके दुनिया को हैरान कर दिया था, लेकिन ये दूसरा कारनामा भी पाकिस्तानियों के पास आया कि इन्होंने रातों रात मस्जिद गायब कर दी। उस पर एक शोर उठा और जब शोर उठा तो उसमें सबसे अहम बात यह की गई कि गैर कानूनी जगह पर कब्ज़ा करके बनाई गई मस्जिद में ना तो नमाज होती है ना जुमा होता है। ये कैसा इकदाम किया गया है कि मस्जिद ऐसी जगह पर बनाई गई है। नाज़रीन करम, ये बात अपनी जगह, लेकिन मैंने ये देखा है कि जब पाकिस्तान के हवाले से वो पाकिस्तान जो 14 अगस्त को इसी महीने में बना, कुर्बानियाँ दे के बना, इस्लाम के नाम पर बना और जिसका माना भी मस्जिद बनता है, यानी पाकिस्तान पाक जगह, मस्जिद भी पाक जगह होती है, उसमें सजदा किया जाता है। उसी महीने में दुनिया को ये खबर पहुंची कि यहाँ एक मस्जिद को शहीद कर दिया गया है। इंडिया से कुछ लोग फेसबुक पर लिखते रहे कि तुम तो हमें ताने देते थे कि वहाँ महफूज नहीं और कहते थे शुक्रिया जना जिसने पाकिस्तान बना लिया तो मस्जिद यहाँ बच जाती है, तुम्हारी तो अपनी मस्जिद नहीं बचती, तुम हमारी बाबरी मस्जिद की बातें करते हो। तो इस तरह की खबर जब फैली तो दुनिया में भी हमारी जाग हंसाई हुई और पाकिस्तान में भी हज़ारों लाखों करोड़ों दिल ज़ख्मी हुए। उस पर एक शोर शराबा उठा। अंदाज़ा कीजिए इन 50 मसाजिद में फैसल मस्जिद का जिक्र भी किया जाता है। अब इसमें कहा गया ये कोई और मस्जिद है, लेकिन जिस फैसल मस्जिद में कॉल की गई वो ज़ियाउर रहमान साहब, वहाँ मेरा ख्याल इमाम मस्जिद हैं जो फैसल मस्जिद में होते हैं, उनको कॉल की गई है कि भाई हमने कहा था कि ये मस्जिद गिरानी है, अब तक गिराई क्यों नहीं है। यानी आप थोड़ा सा होश के नाखुन लें, क्या फैसल मस्जिद को भी गिराना है या आपको गलती लगी है? अगर गलती लगी है तो आप कॉल फैसल मस्जिद वाले इमाम साहब को कर रहे हैं। अगर ये खबर बाहर जाती है और सऊदी अरब में जाती है कि उसने करोड़ों रुपया लगा के शाह फैसल के कहने पर, उसके नाम पर ये मस्जिद बनाई गई, दुनिया भर में मशहूर ये मस्जिद है, तो आप तो कॉल कर रहे हैं कि उसको भी गिरा दें। यानी क्या हवास बाख्तगी है हमारी, रातों रात हम गिरा रहे हैं मसाजिद और हम कहाँ कहाँ फ़ोन कर रहे हैं और हम पूरी उम्मत को ये मैसेज दे रहे हैं कि पाकिस्तान में 50 मसाजिद तो उसके दारुल हुकूमत में गिराई जा रही। ये कोई तरीका नहीं, हमारा सोच समझ के काम करना चाहिए। पाकिस्तान की बदनामी का बायस बन रहे हैं हम और अल्लाह रसूल को नाराज करने का बायस बन रहे हैं। पहले तो मैं ये बता दूं कि ये जो कहा गया कि ये गैर कानूनी जगह पर मस्जिद थी तो ये टोटली रॉन्ग है, ये बिल्कुल गलत बात है। अब पूरी तफसीलात सामने आ चुकी हैं। ये मस्जिद जो मदनी मस्जिद है जो शहीद कर दी गई है, ये पाकिस्तान बनने से भी पहले यहाँ मस्जिद बन चुकी थी, क्योंकि यहाँ कोई गांव था और उस गांव में लोग रहते थे। इस्लामाबाद अभी नहीं बना था, दारुल हुकूमत अभी इसको नहीं करार दिया गया था, तो उन्होंने अपनी एक कच्ची मस्जिद बनाई थी। जब इस्लामाबाद बन गया तो फिर ये यहाँ एक ग्रीन बेल्ट गुजरा और ये 1980 की बात है कि जब ज़ियाउल हक यहाँ मौजूद होते थे तो वो यहाँ से गुजरते थे और जब गुजरते थे तो जब कभी नमाज का वक्त होता था तो ज़ियाउल हक यहाँ नमाज अदा किया करते थे। चुनांचे जब उन्होंने देखा कि मस्जिद बरलबे सड़क है, रोड पर है, कच्ची है, गुजरगाह के पास मुसाफिरों ने नमाज पढ़नी होती है, तो ज़ाहिर उनमें एक दीनी कैफियत थी ज़ियाउल हक में। उन्होंने हुक्म दिया, चुनांचे एक सदर के हुक्म पर यह मस्जिद तामीर की गई। यानी पहले कच्ची थी लेकिन फिर इसको रीबिल्ड किया गया, इसको पक्की किया गया। उसके बाद से अब तक ये औकाफ के तहत इसमें जो लोग होते हैं, उलमा इकराम होते हैं, वो यहाँ तनख्वाहें उनकी तरफ से जारी की गई और तनख्वाहें यहाँ मिलती रहीं। यानी औकाफ के अंडर थी, सदर ने बनाई थी और पाकिस्तान बनने से पहले की मस्जिद थी जिसको इस तरह फौरन से शहीद कर दिया गया। चुनांचे ये सारी बातें अपनी जगह बिल्कुल गलत हैं कि इस मस्जिद को वक्फ की जगह पर नहीं बनाया गया था या बाकी जो बातें की गई उनकी मैं बात कर चुका हूँ। ज़ियाउल हक की जहाँ तक बात आई तो मैं बता दूँ कि उसने और भी कई मसाजिद इस्लामाबाद में तामीर करवाई हैं। एक मस्जिद का तो नाम ही मस्जिद ज़िया है
اور ایک قاری صاحب بتاتے ہیں کہ میں جب صبح کی نماز پڑھانے کے لیے، فجر کی نماز پڑھانے کے لیے آیا کرتا تھا تو کئی دفعہ میں دیکھتا تھا کہ ضیاء الحق موجود ہوتے تھے بطور نمازی کے، چنانچہ میں جب فجر پڑھاتا تھا تو وہ چلے جاتے تھے۔ انہوں نے بھی کئی مسجدیں بنائی ہیں۔ ناظرین اکرام، حکومتی موقف یہ سامنے آیا کہ ہم نے یہاں موجود جو مدرسہ تھا اس کو کہیں اور منتقل کر دیا ہے اور کروڑوں روپے کی لاگت سے ہم نے اس کی بلڈنگ تعمیر کی ہے، لیکن اب جو موقف سامنے آیا ہے کہ اس کے حوالے سے کوئی زیادہ بات نہیں کی گئی، لیکن یہ بتایا گیا ہے کہ اگر مدرسہ کہیں شفٹ کیا بھی گیا ہے تو مسجد بھی گرا دی گئی ہے بعد میں، جو پہلے دن نہیں گرائی گئی تھی اور ویڈیو میں دکھائی دے رہی تھی، تو اب مسجد بنے گی۔ اب تازہ ترین صورتحال یہ سامنے آئی ہے کہ مذاکرات جاری ہیں اور حکومت یہ کہہ رہی ہے کہ ہم اس کو 48 گھنٹوں میں دوبارہ تعمیر کرنے کی اجازت دے دیں گے۔ ناظرین اکرام، مسئلہ صرف مدنی مسجد کا نہیں ہے، اصل مسئلہ کیا ہے؟ یہ اسلام آباد میں ہمیں بتایا گیا ہے کہ 50 مسجدیں وہ گرین بیلٹ پر بنی ہیں۔ تو گرین بیلٹ پر کیوں بنی ہیں؟ اصل مسئلہ یہ ہے اسلام آباد میں مسجدیں بنانے کی اجازت دی ہی نہیں جا رہی۔ لوگ اپنی جگہ وقف کرنے کو تیار ہیں، لوگ اس پر انویسٹ کرنے کو تیار ہیں جو ان کی آخرت کے لیے ہے، لیکن اسلام آباد کے رولز کچھ ایسے سخت ہیں، کوئی ریگولیشن ایسی بنائی گئی ہیں کہ وہاں مسجدیں نہیں بنانے دی جا رہی، جو بن گئی ہیں شاید بن گئی ہیں، چنانچہ اب نہیں کوئی جگہ ملتی تو یہ بیچارے، چونکہ نماز تو پڑھنی ہوتی ہے، مسلمان ہیں، کوئی فجر پڑھتا ہے، ظہر پڑھتا ہے، کم پڑھتا ہے، زیادہ پڑھتا ہے، لیکن بہرحال مسجد تو ضرورت ہے مسلمانوں کی، اور اس میں بچوں نے حفظ کرنا ہوتا ہے، اس میں نماز پڑھنی ہوتی ہے، دعائیں یاد کرنی ہوتی ہیں، تو وہ اپنی مدد آپ کے تحت اس طرح کی مسجد بناتے رہے تھے۔ اصل مسئلہ یہ ہے کہ یہاں مسجد بنانے کی اجازت ہونی چاہیے، اور میں تو یہ کہتا ہوں کہ اسلامی حکومت، اسلامی مملکت، اسلام کے نام پر بنے ہوئے پاکستان میں جو ذمہ داری بنتی ہے مسجد بنانے کی وہ خود حکومت کی ہے۔ یہ تو حکومت کا کام کرتے ہیں بیچارے علماء کرام، جو جہاں ضرورت ہوتی ہے وہاں مسجدیں بناتے ہیں۔ اور یہ بھی بڑی ایک غلط فہمی پھیلائی گئی، جی اتنی مسجدوں کی کیا ضرورت ہے؟ سیدہ عائشہ کی روایت ہے، نبی کائنات کا فرمان اقدس ہے۔ اگر ہم مسلمان ہیں تو پھر نبی کا فرمان بھی ذرا سن لیں۔ اپنی ہم بڑی سوچیں دوسروں کے سامنے رکھتے ہیں اور بڑے فلسفے بگھارتے ہیں اور بڑی حدیثیں ہم چیٹ جی پی ٹی سے لے کر، گوگل سے لے کر لگانے لگ جاتے ہیں کہ یہ غلط ہو رہا ہے، وہ غلط ہو رہا ہے۔ سیدہ عائشہ فرماتی ہے نبی کائنات نے حکم دیا بِبَنَاءِ الْمَسَاجِدِ، پھر دور ہر محلے میں ایک مسجد بننی چاہیے۔ جامع مسجد الگ ہے اور اس طرح کی مسجدیں الگ ہیں۔ تو ایک یہ بات، دوسری یہ بات کہ یہ عجیب بات ہے کہ یہ جس بیلٹ پر، گرین بیلٹ پر کہا گیا کہ یہ مسجد بنی ہے یا باقی مسجدیں بنی ہیں، یہاں اتنی بڑی بڑی بلڈنگز بنی ہیں، حیات ٹاور کھڑا ہے، اتنے منزلہ یہ جو حیات ٹاور ہے یہ بھی تو یہی ہے۔ اگر جائز نہیں ہے تو وہ کیسے وہاں بن گیا ہے؟ اس کو کس نے ریگولرائز کر دیا ہے؟ اس کو کس نے اجازت دی ہے؟ اور بھی بلڈنگز یہاں موجود ہیں۔ گویا کہ 2-3 باتیں کی گئی ہیں کہ مسجدیں ہم کیوں گرانا چاہتے ہیں۔ ایک تو بتایا گیا یہ اپرووڈ نہیں ہے، بہرحال بہت ساری اپرووڈ ہو گئی ہیں، سی ڈی اے نے نقشہ پاس کیا ہے اور اس میں اوقاف کی طرف سے لوگ موجود ہوتے ہیں یا ان کی تنخواہیں دی جاتی ہیں یا وہاں آ کے ان کا بندوبست کا جائزہ لیا جاتا ہے۔ دوسری بات کی گئی جی ایک ایکٹ ہے ہمارا جس کے تحت فلاں جگہ پہ کوئی بلڈنگ اگر ہوتی ہے تو اس سے اسلام آباد کا حسن گہنا جاتا ہے، خوبصورتی متاثر ہوتی ہے۔ سبحان اللہ، یعنی کیسی خوبصورت یہ ادا ہے، منطق ہے کہ اگر مسجد بنتی ہے تو اس سے خوبصورتی متاثر ہوتی ہے، لیکن اگر ٹاور بنتا ہے آسمان کو چھوتا ہوا یا کوئی اور بلڈنگز بنتی ہیں تو اس سے خوبصورتی متاثر نہیں ہوتی۔ یہ دو رنگی نہیں ہونی چاہیے، یک رنگی ہونی چاہیے، انصاف ہونا چاہیے۔ نبی کائنات کا فرمان ہے کہ وہ قومیں برباد ہو گئیں جنہوں نے اشرافیہ کو کھلی چھوٹ دے دی، وہ جرم کرتے تھے تو اس کو ریگولرائز کر لیتے تھے یا اس کو معاف کر دیتے تھے، کوئی غریب جرم کرتا تھا اس کو پکڑ کے سزا دیتے تھے۔ یہ روش ایسی ہے کہ اس سے قومیں برباد ہو جاتی ہیں۔ ہم نے پاکستان کو برباد نہیں کرنا۔ چنانچہ مساجد کی تعمیر کے حوالے سے اصل بات یہ ہے کہ جہاں جہاں مساجد کی تعمیر کے حوالے سے کسی کو بھی مسئلہ ہے تو یہ حکومت خود بنائے، نہیں بناتی تو کم از کم ان کے لیے آسانی مہیا کرے۔ اور اس مسجد کو لے کر جو علماء کے خلاف، جو دین کے خلاف، جو مساجد کے خلاف ایک پروپیگنڈا کیا گیا ہے، بدنام کرنے کی کوشش کی گئی ہے، یہ ساری حقیقتیں سامنے آ چکی ہیں۔ بہرحال مذاکرات اب ہوئے ہیں، 48 گھنٹوں میں اب تک کی خبر کے مطابق مسجد دوبارہ شروع ہو جائے گی۔ ہم یہ چاہتے ہیں کہ حکومت بھی ہوش کے ناخن لے، مساجد کو تعمیر کرنا اس کی ذمہ داری ہے اور مساجد کو اجازتیں دینا اس کی ذمہ داری ہے۔ اس کو چھیڑ کے اللہ سے، اس کے رسول سے جنگ نہ چھیڑی جائے، قوم سے جنگ نہ چھیڑی جائے، امن و امان قائم رکھا جائے۔ یہ مقدس مہینہ اس حوالے سے ہے کہ ایک مقدس امانت ہمارے حوالے ہوئی تھی، اس میں اس طرح کی حرکات کر کے اللہ کو ناراض نہ کیا جائے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔